Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khushamdeed. किसी जर्नैल से सवाल पूछो तो कौमी सलामती के ऊपर हमला। अब मैंने इनके पीछे जाना, अपना ना लायकी को छुपाना, अपना मुआशी दहशत गर्दी को छुपाना। बुशरा खान, सारा आज कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। हमारा मुल्क करप्शन की वजह से पीछे रह गया है, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात करके खुशी हुई आईएमएफ एमडी। आर्मी चीफ पेंटागन का दौरा करेंगे डीजीआईएसपीआर का ट्वीट। सिलेक्टेड वज़ीर-ए-आज़म अमेरिका में भी कंटेनर से नहीं उतरे, बिलावल भुट्टो जरदारी। पाकिस्तान तारीखी मुकाम पर खड़ा है, कराची में जुल्म का खात्मा होगा, मुस्तफा कमाल। वज़ीर-ए-आज़म अमरीका में पाकिस्तानियों को अपनी हुकूमत की नालायकी भी बताते, मरियम औरंगज़ेब। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल कर लेते हैं इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. एरिया एनक्लेव के एन वस्त में मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी, मरगला के पहाड़ों के हसीन व्यू लिए वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमिनिटीज के साथ दो और तीन बेडरूम के सुपर लग्जरी लाइफस्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल, हर अपार्टमेंट विला जैसा रोशन और कुशादा। बुकिंग और तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानी बहनों और भाइयों के लिए ला रहा हूँ एक शानदार प्रोजेक्ट, मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी। तफसीलात के लिए राबता कीजिए शराज बदर 519-807-8771। ईमेल कीजिए shiraz@propertybrothers.com। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे अमेरिका के कैपिटल वन अरीना में पाकिस्तान कम्युनिटी से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि हमने उन पर कोई केस नहीं किया, सब केसेस पुराने हैं, हमने सिर्फ इदारों को आजाद किया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। इमरान खान का कहना है कि हमने ताकतवर का एहतसाब शुरू कर दिया है, नया पाकिस्तान हर सूरत बनकर रहेगा, ये नए पाकिस्तान का आगाज है। अमेरिका के कैपिटल वन अरीना में पाकिस्तान कम्युनिटी से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि हमने उन पर कोई केस नहीं किया, सब केसेस पुराने हैं, हमने सिर्फ इदारों को आज़ाद किया है। हमने नैब और एफआईए को आज़ाद किया है, उनका सिर्फ एक मकसद है, ये मुझसे तीन लफ्ज़ सुनना चाहते हैं, एनआरओ। दुनिया इधर से उधर हो जाए, एनआरओ नहीं दूंगा। ये मुश्किल वक्त एक साल तक रहेगा, जो मर्जी है करें, आपको पैसा वापस करना पड़ेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि बड़ी बड़ी कंपनियां पाकिस्तान में सरमायाकारी से डरती हैं। उनका कहना है कि पाकिस्तान में करप्शन बहुत ज़्यादा है, वहां लोग रिश्वत मांगते हैं। पाकिस्तान में 180 अरब टन कोयला मौजूद है, हमें तो बिजली की कमी 100 साल तक नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान में अरबों डॉलर्स के तांबे के ज़खायर मौजूद हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां अब पाकिस्तान आएंगी। याद रखें पाकिस्तानियों, हमारा मुल्क पीछे रह गया सिर्फ एक वजह से, करप्शन।
بڑی بڑی کمپنیز پاکستان میں نہیں آتی. آج میں نے انویسٹمنٹ کے لیے کمپنیز کو آج ملا ہوں, قطر میں ملا ہوں, سعودی عربین کمپنیز میں, چائنا کی کمپنیز ملا ہوں. ہر کمپنی ایک ہی بات کرتی ہے کہ وہ اس لیے پاکستان نہیں آتے کیونکہ وہاں پیسے مانگتے, کرپشن ہے, رشوت مانگتے. تو یہ اپنے ذہن میں ڈال دیں کہ اللہ نے اس ملک کو پہلے تو منرلز دیے ہیں, تانبا دیا, کوئلے کے بڑے ریزروز ہیں. پاکستان کو تو کبھی بجلی کی کمی 100 سال تک نہیں ہونی چاہیے جتنے بڑے صرف کوئلے کے ریزرو ہیں تھار کے اندر. وزیر اعظم عمران خان کا پاکستان کے تعلیمی نظام پر بات کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پاکستان میں عام آدمی کو اوپر آنے کا موقع ہی نہیں ملتا, ہمارا نظام تعلیم نچلے طبقے کو اوپر نہیں آنے دیتا. پہلی بار سرکاری اسکولوں میں یکساں نصاب لانے کی کوشش کر رہے ہیں اور مدرسوں میں بھی ایسا تعلیمی نظام لائیں گے کہ بچوں کو دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ سائنسی تعلیم سے بھی آگاہی ہو. کس ملک میں انگلش میڈیم تھوڑے سے طبقے کے لیے, اردو میڈیم باقیوں کے لیے, پھر دینی مدرسے؟ کس ملک میں 3 سسٹم چلتے ہیں؟ ہمارا تعلیم کا نظام ہی ہمارے نچلے کمزور طبقے کو اوپر نہیں آنے دیتا. ایجوکیشن اپارٹہائیڈ ہے, اور یہاں ادھر موقع ملتے ہیں لوگوں کو. ہم نے کتنے, میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے مزدور دیکھے آتے ہوئے انگلینڈ, ان کے بچے مفت گورنمنٹ سکولوں میں پڑھے اور وہ دیکھتے دیکھتے کدھر سے کدھر پہنچ گئے. تو کیوں نہیں کر سکتے ہم اپنے ملک میں؟ اور انشاءاللہ یہ ہے پہلی دفعہ پاکستان میں, اب یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے پاکستان میں کہ ہم گورنمنٹ سکولوں کے اندر سسٹم ٹھیک کر رہے ہیں, ایک سلیبس لانے کی کوشش کر رہے ہیں سارے سکولوں کے اندر کہ ایک مین سلیبس ہو سب کے لیے. کپتان نے پاکستانی کرکٹ ٹیم کی حالیہ کارکردگی پر اپنا بیان دیتے ہوئے کہا کہ ورلڈ کپ کے بعد فیصلہ کیا ہے کہ پاکستانی ٹیم کو جلد ٹھیک کروں گا, بہت مایوسیاں دیکھنی, اگلے ورلڈ کپ میں ایسی ٹیم لے کر آؤں گا کہ دنیا دیکھے گی. میں آپ سب کے سامنے کہتا ہوں میں دنیا میں کرکٹ کھیلا ہوں, سب سے زیادہ دنیا میں اگر میں نے کرکٹ کا ٹیلنٹ دیکھا تو وہ پاکستان میں. لیکن کیونکہ میرٹ نہیں ہے, میرٹ کا سسٹم نہیں ہے, ہم وہ ٹیلنٹ کو اوپر نہیں لا سکتے. ہم اس لیے آج دنیا کو ڈومینیٹ نہیں کر رہے کیونکہ میریٹوکریسی نہیں ہے. تو بادشاہ کیوں پیچھے رہ گئی؟ اگر ایک زبردست بادشاہ آیا بھی یہ ضروری نہیں کہ اس کا بیٹا بھی اچھا ہوگا. جمہوریت کے اندر کیوں جمہوریت آگے نکل گئی؟ کیونکہ میرٹ کے اوپر لیڈرشپ آتی رہی. امریکہ کے کیپیٹل ون ارینا میں پاکستانی کمیونٹی سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ ہم نے ان پر کوئی کیسز نہیں کیے, سب کیسز پرانے تھے, ہم نے صرف اداروں کو آزاد کیا ہے. بشرا خان, ٹیک ٹی وی پاکستان. کچھ بات کریں گے آئی ایم ایف کے قائم مقام ایم ڈی ڈیوڈ لپٹن کا کہنا ہے کہ ٹیکس محاصل میں اضافے سے قرضوں میں بھی کمی کا رجحان پیدا ہوگا. آئی ایم ایف کی معاونت کا مقصد پاکستان کی پائیدار اور متوازن ترقی ہے. مزید احوال اس رپورٹ میں. آئی ایم ایف کے قائم مقام ایم ڈی ڈیوڈ لپٹن کا کہنا ہے کہ ٹیکس محاصل میں اضافے سے قرضوں میں بھی کمی کا رجحان پیدا ہوگا. آئی ایم ایف کی معاونت کا مقصد پاکستان کی پائیدار اور متوازن ترقی ہے. تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان اور آئی ایم ایف کے قائم مقام مینیجنگ ڈائریکٹر ڈیوڈ لپٹن کے درمیان ملاقات پاکستانی سفارت خانے میں ہوئی, جس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی, مشیر خزانہ حفیظ شیخ, مشیر تجارت اور وزراء کا وفد بھی شامل تھا. ملاقات میں پاکستان کے معاشی حالات اور مالیاتی نظام سے متعلق اہم معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا. ملاقات کے بعد ڈیوڈ لپٹن نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں کہا کہ وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کر کے خوشی ہوئی. آئی ایم ایف کا پروگرام معاشی استحکام اور اداروں کو مضبوط بنانے پر زور دیتا ہے. یہ اقدام دیرپا معاشی استحکام کے لیے ضروری ہے.
ڈیوڈ لپٹن کا کہنا تھا کہ پاکستان کو ٹیکس دائرہ کار میں اضافے، سماجی بہتری اور ترقیاتی اخراجات میں اضافے کے لیے اقدامات کرنے ہوں گے، تاہم قرضوں میں کمی کرنا ہوگی۔ آئی ایم ایف کے قائم مقام ایم ڈی ڈیوڈ لپٹن کا کہنا ہے کہ ٹیکس محاصل میں اضافے سے قرضوں میں کمی کا رجحان پیدا ہوگا۔ آئی ایم ایف کی معاونت کا مقصد پاکستان کے متوازن اور پائیدار ترقی ہے۔ گشا خان، ٹیک ٹی وی، پاکستان۔ کچھ بات کریں گے میجر جنرل آصف غفور کے مطابق وائٹ ہاؤس کی ملاقات کے بعد آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا پینٹاگون کا دورہ کریں گے اور وہاں قائم مقام امریکی سیکرٹری دفاع اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف جنرل جوزف ڈیفورڈ اور امریکی فوج کے چیف آف اسٹاف جنرل مارک ملے سے اہم ملاقاتیں کریں گے۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے ٹویٹر پیغام میں بتایا کہ وزیراعظم عمران خان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں ملاقات ہوگی۔ اس ملاقات میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی وزیراعظم کے وفد میں شامل ہوں گے۔ میجر جنرل آصف غفور کے مطابق وائٹ ہاؤس کی ملاقات کے بعد آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ پینٹاگون کا دورہ کریں گے اور وہاں قائم مقام امریکی سیکرٹری دفاع رچرڈ، چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف جنرل جوزف ڈنفورڈ اور امریکی فوج کے چیف آف اسٹاف جنرل مارک ملے سے اہم ملاقات کریں گے۔ میجر جنرل آصف غفور کے مطابق وائٹ ہاؤس ملاقات کے بعد آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ پینٹاگون کا دورہ کریں گے اور وہاں امریکی عسکری اور دفاعی حکام سے اہم ملاقاتیں کریں گے۔ بشرا خان، ٹیک ٹی وی، پاکستان۔ کچھ بات کریں گے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ سلیکٹڈ وزیر اعظم امریکہ میں بھی کنٹینر سے نہیں اترے۔ اگر حکومت اپوزیشن کا کردار ادا کرے گی اور اپوزیشن بھی اپوزیشن کا کردار ادا کرے گی تو ملک کون چلائے گا؟ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا سوشل میڈیا پر اپنے ٹویٹر پیغام میں کہنا تھا کہ پاکستان کو ایسے لیڈر کی ضرورت ہے جو صرف اپنی نہیں تمام پاکستانیوں کی بات کرے۔ عمران خان لیڈر نہیں، ایک حکمران ہیں۔ انہوں نے کہا کہ افسوس ہے کہ وزیراعظم بیرون ملک میں پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے کنٹینر سے نہیں اترے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ سلیکٹڈ وزیراعظم امریکہ میں بھی کنٹینر سے نہیں اترے۔ اگر حکومت اور اپوزیشن دونوں ہی اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے تو ملک کیسے چلے گا؟ بشرا خان، ٹیک ٹی وی، پاکستان۔ کچھ بات کریں گے باغ جنا میں پی ایس پی کے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے مصطفیٰ کمال نے کہا کراچی میں ایک دن میں 20 لوگ مسلک کی بنیاد پر شہید ہوتے تھے۔ ایک ہی خواب ہے، کراچی کے لوگ ایک ہو جائیں، دشمنیاں ختم کریں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال نے کہا ہے کہ آج پاکستان تاریخی مقام پر کھڑا ہے، کراچی میں ظلم کا خاتمہ ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق باغ جنا میں پی ایس پی کے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے مصطفیٰ کمال نے کہا کہ کراچی میں ایک دن میں 20 لوگ مسلک کی بنیاد پر شہید ہوتے تھے۔ ایک ہی خواب ہے، کراچی کے لوگ ایک ہو جائیں، دشمنیاں ختم کر دیں۔ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ پی ایس پی میں صرف 2 لوگ آئے تھے، آج مجمع اکٹھا ہو گیا ہے۔ کراچی کے لوگوں نے میرا سر فخر سے بلند کر دیا، حکومتیں ہمیں ایک ایک کر کے مار رہی ہیں۔ آج تم جیت گئے ہو، آج تم کامیاب ہو گئے ہو، اس لیے نہیں کہ یہ جلسہ تاریخ کا بڑا ترین جلسہ ہو گیا، نہیں، اس سے پہلے اس گراؤنڈ پہ کسی نے مہاجروں کو بلایا ہوگا، کسی نے پختونوں کو بلایا ہوگا، کسی نے صرف سندھیوں کو بلایا ہوگا، کسی نے بلوچوں کو بلایا ہوگا، کسی نے شیعوں کو بلایا ہوگا، کسی نے سنی دیوبندی بریلویوں کو بلایا ہوگا، کسی نے کسی ایک مذہب والے مسلک والے کو بلایا ہوگا۔ اے پاکستان کے لوگوں، اے کراچی کے لوگوں، دیکھو اس مجمع کو کہ آج پی ایس پی نے
آج پی ایس پی کے کارکنوں نے، آج ان کے ہمدردوں نے یہ گراؤنڈ مہاجروں سے، پختونوں سے، بلوچوں سے، سندھیوں سے، پنجابیوں سے، سرائکیوں سے، ہزارے وال سے، شیعوں سے، سنیوں سے، دیوبندیوں سے، بریلویوں سے، ہزارے وال، مانسیرا کے لوگوں سے، کشمیریوں سے، یہاں کے رہنے والے بنگالی، برمیز، غرض یہ کہ کوئی بھی ایک زبان، ایک مسلک جو بولنے والا انسان اس کراچی میں رہتا ہے، آج اس باغ جنا میں وہ پاک سرزمین پارٹی کے جھنڈے کے نیچے ایک ہے، ایک ہے۔ مصطفیٰ کمال کا مزید کہنا تھا کہ 18ویں ترمیم کے آنے سے بہت خوش ہوئے تھے، میں نے ہر فورم پر 18ویں ترمیم کی تائید کی تھی، یقین تھا کہ وفاق سے پاور صوبے پھر نچلی سطح تک پہنچے گی، ایسی 18ویں ترمیم کا کیا فائدہ، تباہی اور کرپشن کا دور ہے۔ جب سے یہ 18ویں ترمیم آئی ہے ہم بڑے خوش ہوئے کہ پہلی دفعہ وفاق سے صوبوں کو اختیارات آ گئے، میں نے ہر فورم پہ اس 18ویں ترمیم کی تائید کی، میں نے ہر فورم پہ ڈیولوشن آف پاور کو سراہا، لیکن وقت گزرتا چلا گیا، ہمیں امید تھی کہ بھائی اب یہ پاور جو وفاق سے صوبے کے پاس آیا ہے وہاں سے نیچے ڈسٹرکٹ اور یونین کاؤنسل لیول تک، عوام تک پہنچے گا، بدقسمتی سے نہیں ہوا۔ ہر دن کے گزرنے کے ساتھ یہ 18ویں ترمیم ہمارے لیے عذاب بن گئی ہے۔ ترجمان پاکستان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے وزیر اعظم عمران خان کی تقریر پر رد عمل دیتے ہوئے کہا، امریکہ میں پاکستانیوں کو یہ بھی بتاتے کہ ملک کو آئی ایم ایف کے سپرد کر دیا، 10 ماہ میں ترقی 2.9 اور مہنگائی 13% ہو گئی، یہ بھی بتاتے کہ 10 سال میں پہلی بار بیرونی سرمایہ کاری آدھی ہو گئی۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ترجمان پاکستان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے وزیر اعظم عمران خان کی تقریر پر رد عمل دیتے ہوئے کہا، امریکہ میں پاکستانیوں کو یہ بھی بتاتے کہ ملک کو آئی ایم ایف کے سپرد کر دیا، 10 ماہ میں ترقی 2.9 اور مہنگائی 13% ہو گئی، یہ بھی بتاتے کہ 10 سال میں پہلی بار بیرونی سرمایہ کاری آدھی ہو گئی۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا، قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے تمام اپوزیشن سینیٹرز کو آج بلا لیا، پارلیمنٹ ہاؤس میں منعقدہ اجلاس میں حزب اختلاف کے قائدین بھی شریک ہوں گے، شہباز شریف کی زیر صدارت اپوزیشن سینیٹرز کا اہم اجلاس آج ہوگا، اجلاس میں چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر اہم مشاورت ہوگی۔ مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔ ٹیگ ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیگ ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ کسی جرنیل سے سوال پوچھو تو قومی سلامتی کے اوپر حملہ۔ اب میں نے ان کے پیچھے جانا، اپنا نالائکی کو چھپانا، اپنا معاشی دہشت گردی کو چھپانا۔ بشرا خان، سارا، ثنا قادری، کوکب فاروقی، ذوالفقار، تو بچے کیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔